اللہ نے نشانوں پر میں کتاب زمان نعمت الیات
او زمان دا نعمتونو یا دور نبال تاسو باندی اللہ دل نشانو ترسان سسیز مقرر شویدی تاسو نوالا قسطے شروع حقا وادا پا عالم ارواح کی دا انبیاء کرام علیہ السلام او دا شاک تمام انسانان یا وادا قسطے شروع الست بربکم قالو بلا شہدنا اگر وقت دارتا اللہ سر وادا کرم بستا منو او سنمانی آوادت یا مرادا او یا تی وادا آوادا مرادا کی برسول مائدان بگم بارکی راتی وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ لَئِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ وَآمَنْتُمْ بِرُسُلِي وَعَزَّرْتُمُوهُمْ وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ دغه وعده دی مراد چې الله تبارک و تعالی هغه استوا چې اخر زمانه کې پیغمبر راشي قران مجید تاسو ته کتاب ملوي په دغه پیغمبر باندې به تاسو ایمان وروړي هغه وعده دی د خپل پیغمبر سره کړی وه الله تعالی استوا لیکن دې باندې وعده باندې عمل وکړو وعده سره ته ورنه سولا الله دې شرمو دې ته فرمایي او اوفو بعهدی تاسو ګلوال کې زما په وعده تاسو ما سره دا وعده کړو ایمان صلی اللہ علیہ وسلم علی ایمان نوڑے درج کے کتاب قرآن مجید میں لوشی بلی کتاب پر کتاب ایمان نوڑے زب اپنا عبادت کو رکم تاسو بمعاف کم ساتو گناہ ونو مار کم او تاسو بزر جہنت کا داخل کم اول علی آیتی کریمہ کی خدا فرمائی بیم آمنو بیما انزلتو مصدقا لیما معاکم ولا تکونو اول کافرین بھی اللہ فرمائی شدی پیغمبر تک کتاب ملاوی گی تاسو ته چې کوم کتاب مې راوښیو یې تورات انجیل او زبور د دغو کتابونو تصدیق کوونکي اوبدار کتاب د قرآن مجید د قرآن مجید او د نورو آسماني مکتوبو کتابونو مضامین یو دي تورات انجیل زبور کې هم توحید رسالت او بعض بعد الموت بیانوي او دا شان قرآن مجید کې هم توحید رسالت او بعض بعد الموت بیانوي کې مضامینو کې اتفاق دا کتاب قرآن مجید ستاسو کتابونو تصدیق کوي چې دا هم د الله کتاب دی او دا هم د الله کتاب دی نو د دې کتاب باندې تاسو ایمان وروړئ ولا تكون اول کافر به د دې قرآن مجید نه اول انکار کوونکي تاسو مه جوړېږي دې بني اسرائیلو اهل کتابو یهودو نصارو ته چې کله قرآن مجید د نبی علیه السلام مخې ته وړاندې شو دوی انکار کو حالم کی دوی تفت و عددی پا تورات پا انجیل پا زبور کے دا قرآن مجید صفات او دا امام الانبیاء صفات بیانو تو اللہ فرمائے چھ سر جائے ما اولی انکار دا مشرکان رحمہ کتاب کی انکار پر تا سکار ما کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من سرنا سنتا حسنتا فرو اجرها و اجر من عمل بها ومن سرنا سنتا سیئتا فرو وزرها و وزر من عمل بها چاچی دیو نے کے کاروں کو اول کس بجانے کے طریقہ پر نظر چل جب تو نیکی شروع کا ددبی نیکی تو ان کی اولنی اجازت کو ان کے دمی اجر ملا رہی لگا مثال جمعان پلا رکھی نشتا اور سنی نے کہا قدم اچھت تو جمعان کے جو اچھ سمر کسان بدی جمعان کی مرزر کی اجر بیدت ملا رہی کم سنی تو گناہ کاروں کو اول کو ددب تحقیق سر گناہ شروع کا بچے سو را سزا دے اول دے بیم تا ملاوی دو را سزا دے اول تا ہم ملاوی دا دی وجنا چے کون دا نیکے کار کردی روز دو نیکے کون کو پا جزا پا بدلا پا سواب کی وجہ حسابی او دا بدے پا کون کی عبادت روز دنو دا بدے ایسا ہم دے اول دی تا ملاوی لکم ایسان پامیل اقبل روی قتل کردی سو را مسلمانان چی با تمام دنیا کی اس قتل کی گی قابل دا قتل بنیادی کے لیے دا قتل سزا دا رستنو کسان سزا ہو یہ قابل تا ملاوی کی ذکر دا بنیادی خواہ جائے اللہ فرمائی اے مشرکان
مدنی کے اوپر موجودی بلا تشکروا بآیاتی ثمنا قلیلا در الفاظ شان نزول دارے تفسیر خاصیت یہ کی چکام ابن اشرف او دا شان دے یہود و چکم سرداران و مشران دوی دفتر و مشران ہوئی چتاسو دلی پیغمبر چکم صفات دے پتی تورات کی بدل میں من بتاس تو دم رمان دم رحضانے دم رجیدان تر دلی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکم مجیدان دا حسن او دا جوان دا کمال صفات بیانو پتورات کی دی یہود و آر صفات بدل کر لگا مثال دا نبی علیہ السلام و سلام طول مجیدان اس طرح کی دی پیونی میں دی نبی علیہ السلام اس طرح کی اشتے انہیں اس طرح کی حسن علامہ لنا اور طول اس طرح کی حسن علامہ لنا دا نبی علیہ السلام و سلام قد کیو دا درمیان ہو دی پیونی کے دار دے دا انہیں نگرنے تاکر زمانے پر نمبر علامہ دا نبی علیہ السلام پر نبی علیہ السلام و سلام پر صفات کے دو جراخیر زمانے جب پیغمبر راجی دادو بیتن بنیم گنگریالی لیکن نہ بڑھنے جاتنے کی چھپزے باندے پراتے بھی اور نہ بڑھنے جات راہوں بھی لیکن ربائی صلی اللہ علیہ وسلم بڑھنے جات بڑھنے توشی بھی درمیانہ تو بھی اور دان دے جات مجدہ اور حسن آل عملہ بیو کی تحریف کو کوئی راہیر زمانے پیغمبر بیتن بڑھن گلتو تھی گلتی گلتی ہوئی تا نبی اسلام سے پاک نبی علیہ السلام سے پاتے بدل کے دیتا پڑے بانے کی مت ملو سو عجر آو بدل ہوتا ملو سو آتا اپر مشرات رکھتا تو تمام ملو سو او دلی و جہاں کو دا آیت سے تفسیر ماکر کو کو بلا کس کرو بھی آیا کی حمان قلیلا تفسیر خاصی نکل دی اون دا تفسیر خاصی دا پانا مارکس چل کر تو قرآن مجید کی اوپر سور بطرہ کی دلی پانے سے پاک کر فویل للذین اکتبون کتاب یعیم خوب اکور نہاتا من اللہ قرآن مجید دین وقتی قرآن مجید وقتی چکم کتابوں کا تحریف کے بارے جو کو اور حکم یقول و نہا دا میں رہن دے گا کہ بھی در اللہ تر پتا سے حضر شوی دخل زان بے تورات کی نکل کن دخل زان اکیر بے انجیل کی نکل کن دخل اکیر بے انجیل کی نکل کن دخل اکیر بے انجیل کی نکل کن ثم یقول و نہا دا میں رہن دے گا لیس درو بھی اتمنا قلیلا اللہ فرمائی دا نکل کن کی رزان دے دا پارتی کی بدی با تنیف ایسی ہوا مال کے واقعی اوز دتی آیات کو لا تشتر بی آیا کی حمل قلیلہ تعلق دہا مان سر دے چکم پر تحریف دا کتاب اللہ باندے ملے اسی سے حرام دے تا اللہ کی کتاب کے درزان رکل قول حرام دے مال پر اکستر ہوں حرام دے اوز بازی جو خدا زمن دے خرد زمانے چید علم نا او ایمان نا او انصاف نا مکمل خالی مکمل عالی او خالی اغیوی دی ولا تشتروا بی آیاتی ثمنا قلیلا در دین امراد دادی چھپا امامت بانی اجر تخیصل پر تعلیم در کتاب اللہ بانی اجر تخیصل در دین پر یوکار بانی اجر او قیمت تخیصل داوی دلی آیت نصابی کی زمان دے جاہیل مرکب صلی اللہ علیہ وسلم تقریبان یوکار اڑا دی قدیم سلامہ کی اختلاف او بحث را ملو چی آیت امامت باندی اجرت اقیستر جائز دی او کنا اگر جائلی مرکب پر تفسیر پر دلیل کی دا آیت پیشت ولا تشکرو بی آیاتی حمنا قلیل آیا کتاب جو تمہارا قرآن کریم پر تفسیر سراب اگر تفسیر حاصل پاوالی سراب میں چی دا آیت دا آیت خلق و بارکی ناظر شوید جی کتاب اللہ کی ویدسانہ اپنے اپنے باقی میں پیسی واقعی فدیر نام اس دیشی تیرہ وقت دیر کرو قیمت کے وراغ شدنا تو بالفرض در ولا اکش کرو بھی آیا کی زمانہ قلیلہ نمورات داشی چھتو تعلیم تر کتاب اللہ مانے اجرت ناکلی امامت مانے بتا اجرت ناکلی فخدمت دین مانے بتا اجرت ناکلی نو دین خانہ کا مکمل خط بشی ولی یو سبی بھی عرب اکشان دیر مسلمانان ہو بادشاہی اور مسلمانوں والی اسلامی نظام کی دہادارت حکومت کو عبادت تھی اور کو بادشاہ پیسی نہ ملی ذکر دی پر عبادت پیسی ہے اسلامی نظام کی بادشاہ عادل دبر دا خدمت دا عبادت تھی حجر باقلی نہ باقلی ولی حیرت مسابر چون تو اسلامی حکومت چکم نظامی کو مندرہ
اندرونی معاملات کو وہاں کے لیے تھی، مثال زمان کو استاد و پولیس اور عیسائی محکمے ٹوڑے ہوتے ہیں، بلدی اجلاتوں خدمت کی نا کو مسلمان خدمت کری تو اسلامی وطن خدمت کی، تو اسلامی وطن خدمت کو تو مسلمان خدمت کو نا عبادت تھی، اور بدیر پر خانہ دے سے تو عبادت کا خانہ عبادت تھی، اور میں عبادت پر تنہا حرام آیا تیرا والا تصور ہاں اسلامی حکومت کا عدالتوں کی کمتاری سے احساس ہوئی، اول قوم پہ سلیل اول قوم پہ سلیل کتاب اللہ و سنت رسول مطابق قول کا بیا عبادت تھی، قاضی سے وہ پیسے نہ مل سکے عبادت پر میں قیمت نہ لی بطور جنوں جو محمد نے مساجد کے بارے کی کم بھائی میں اکرام ہوئی یہ قوم تجربہ ور گئی اگر ہم قیمت نہ ملے سکتے امامت چیزیں جہاں عبادت کی ہم اس کو عبادت کے بھائی عبادت دار بیٹھے کیسے کس طرح حرام تھی دیکھو پیسے نہ اپنی اس کا سدا ہوا ہے بادشاہ پیسے نہ اپنی وہ مزدوری شروع ہوئی سن رہے ہیں نظامی کو منظر وطن دار ڈاکٹر کو مزدوری شروع کی بدل خدمت کے علاوہ قاضی کو زیادہ عدالت کو چیزوں میں فاجیان دی ڈاکٹر با مزدوری شروع کی مانے کو قیمت نہ اخلیفہ عدالت کے پیسے بنا لی سن آئی میری گرام کو مسائل لے رہی ہم کی منتا لی اس کا سو ہے جی اور سری دنیا کبھی آقازی جو میری شو اور بدی مزدوری کی طرف ہم فیصلوں تو بکی اور بدی رمل صدارت کی کلی وہ مزدوری نہ لشکار ہوا شروع کی اور بدی رمل تسرحادہ کے حفاظت کی رپورٹ تا پولیس کو محکمہ کی اور کلی وزار جدا کاروبار شروع کی اما حکمت کو پڑی دی دوارا حکمت کھولی شی نیو بکی بندی شکوی جدا قرآن کریم آیت ارم اصد دے ارم احمد دے ارم موزے دے چھے جب دے کی کتاب اللہ کے تحریف کو شکار کتاب آنے باقی بات کو جب باقی سیشی جب جدا تفسیر قرآن کریم کی بتایا آپ کر گئے اور جدا جاہیر مرکب تجمع ہوئی بیدا ہوتا دے طول حکومت آئے آم احکمی تاہت میں کدی بطر خاگان نا رزق ہے کیا عبادت ہوئی نا دمرک نا آمیستی شیر دقوم نا نشیر کستی اللہ کے دمن خزانہ کا کہتے تھے قوم خزانہ کا کہتے محلی والا کو بشندی سرمی کو کوئی آئی میں امام کا تنخواہ ہوتی در طول وطن خزانہ چی بیت المان تراجہ مکی ادانی کا تنخواہ ہوتی اور در وطن در طول حکومت تر آیا نا پیسی ہے استردار آج جرم دی اور قرد یہ محلی نے ہوتا تھا استردار آج جرم دی یہ محلی نے کامل رہے تو مجھے رہے تو محلی مجھے رہے اور چھے در طول حکومت تا خزانے دے بیت المال لطب تنخواہ آخری اور دا داقین اگر کیوں رہن دی لیکن جدہ ہر سبی دے کام پاک واقع ستا بیت المال تا آخری اور بیت المال لطا وصولو کا تو در طول قوم بچ کو دے گی سرمان نے پیش بھی دی آیت تعلق تا کون جے سر دی دا آیت تعلق تا تحریف سر دی اور دو گرو بابا چاہے والے چاہ پیسی آخیش دی آو آخیش دی امام الانبیاء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مسلمانان و مجاہدین و قماندان او امیر المؤمنین دا طول صحابہ کرام علیہ بادشاہ چی غنیمت تو صحابہ کرام دا بدیہات کی ملو چھو باقی دا قرآن کریم آیت کے وَعْلَهُ أَنَّمَا غَلَنْتُمْ مِنْ شَئِنْ فَعَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلْرَسُولِ وَلِلْقُرْبَى پدی غنیمت کی جہاد کی مسلمان تک مال ملو چھو پدی کی مسلمان تک پیغمبر حصہ تو پیغمبر تدار کسی قصر ملو کی پنیہات ملو سی تو پرمسی ملو سی یہاں پانی ملو سی امیر المؤمنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کلا بادشاہ شو دت با پیدا دا صحابہ کرام دا مشورے مطابق دا بیت المال دا خرچہ جاری شو عبادت پانی پیسے اس طرح کرے دے اس عمر فاروق رضی اللہ عنہ کلا خلیفہ شو دا بیت المال دا پیدا دا پر ترقاد دا ضرورت مطابق جاری شو اور دا تمام دنیا منا کرے دا تمام دنیا نظام کرے کہ سن اسلامی حکومت سنری اسلامی و تنبری اگر پل ہر یو کستا حکومتی تا تنخواہ کے بے تنخواہ سو خدمت کے نبی اس کا جو با
بادشاہ نے بھی، وزیر اعظم نے بھی، وزیر اعلیٰ نے بھی، نظامی قومندان نے بھی، نظامی سرحدات وہاں پہ جی یا ربر پر وہاں پہ جی نہیں بغیر کا تھا نہ پیچھے کے دادا نے ضرورت کی خبر طبیعت جو مکمل کر گئی اور ہر ہوتے ہوئے گی مفت کی نہ ہوگی بس نے پیچھے مفت کیا خدمت ہوگی پیچھے بدل تنخواہ پیدا ہوگی نسل ہوگی جدید خدمت صحیح طریقے سے ادا کی عبادت کی نمل تو مسلمانوں کا خدمت تو اور حفاظت کو لگے لوگ استاد دعوت دی اپنے محافظین نام کو استاد محکمی کہا پولیس محکمہ والا کر فوج محکمہ والا کروڑ کی جیسے محکمی دادا ہوں استاد تو اپنا محافظین نام کو مسلمان کا خدمت محدود آتی اور کا خدمت کے چل بھی پری اور جن نے کاروبار میں شروع کی دامن کو سب کمشن کی طرح خام خام جو طالب حاصل کو نام کا ڈاکہ وقت کی مقصد میں کی خلق بٹوں پر کاروبار نہیں کیا جائے تو دتئی ضرورت مند کشتا جدا سے خلق ضرور کوتر پہ موجود بھی چیئے واقعی من کشتا کی ضرور کوتر تو روپر سے چلی مقابلے کا میدان کراسی آقی تو ہم تنخواہ ہوئے تو ہم تو حکومت پر تو تنخواہ ہوئے بھی دسل ہو جائے جدا خدمت تو وطن بھی گئی نمل کا سرحادہ تو محافظی بھی جدا خدمت اس گناہ نے کنا سواب بھی عبادت کے کنا عذاب بھی عبادت کی اور درخواہ پر سب آنے بڑی عبادت دے لیکن یہ صدی ہوئی جسے پر امامت بانے پیسے وہ امامت تم عبادت دمل کے سرحادات عبادت نام عبادت پر تو بولے گا کہ دمل دہاری یا محافظ درخواہ حرام اللہ جسے کو رکھتے ہیں دروس دیرے ہو کرتے ہیں تو یہ پر تو ہوا تھا کہ دمل دمل سمہ سرکار پر سرکاری مقامی بھی بڑی پر تو رکھا کہ دہاری مقامی درخواہ حرام اللہ زندگا عبادت بھی عبادت درخواہ دی جو بولے کہ دروس دیرے ہو کرتے ہیں سبائی مالی پر ہوئی مرزان مالی غارت پر کرم ہوئے اور دنیا مزا پر رہتا ہوئے صحابہ کرام باقی رافیس دی صحابہ کرام باقی جہان رافیس دی اس اپنی تمام دنیا مسلمانات آگی اور یہ سنی ہوئے چیزہ نے سبا رہتا پائے ضرور کا استاذ در کامی چکم امام بھی اب باقی نظر کرتا آگی در کامی امام کی مانی رفا دلیتے ہوئے کامی امام کو سرے لیو کامی امام من نہ منو پتی کیوں نہیں منو تمام دنیا کی سب مسلمانات کی مطلب لی یوں جوان کو پاس بھارے کی امام ترخانہ دے اور ہم درس پر مطلب کر دیئے ترخانہ دے کہ دو حکومت نے اپنی کہ دو اپنے اور ترخانہ کی سیوا او دا ترخانہ حجرت والے امامات کی انو دینی عبادات والے ترخانہ کے سل دا صحابہ اکرام اور کسری باقیدہ دو حکومت طرف اور ترخانہ پر لیتا ہر یوم مجاہد تھا ہر یوم مشرق اور گورنر صحابہ اکرام کم پر شوئی سلویر کے چیرے بھی درکو پتر کے بارے چھو چیتا کے بارے چھو پتر کیسو بھی کنزل ہے تنوں کل جب کے ہاں دل کی دکھان و مجید اور جس الحمدللہ رب العالمین سنت کی رہے ہو اور سلویر کے چیرے واقعی سے اوز نا پیسی نا چیرے دے بسم آنے رشتی اتی مزدوری کے لوگ پسیہ کیسی پتر میں کیسی اور پتر کیسے بھی لوگ رب قرآن مجید سبا قرآن مجید مانی پیسی ہے پسیہ کیسی اور کہ نبی علیہ السلام کا سلام کا صحابہ اکرام راگل چیزہ ہم پتا رکھ ساتھ جیسے دیکھو شردار کا لکھو نبی علیہ السلام کا سلام نے بھی دلیل قیمت واقع اس لئے اور کہ سبا کی بات کی مانا مکی شرح کی نبی علیہ السلام کا فرمائی سبا دے کی مانا بھی شرح کی تو الحمد و قدم مانے پیسی حدیث کی اور دماغ سبی ہوئی چیئر قدم مانے پر امامت پیسی تو اٹھوئے الحمد و الحمد و مانے صحابہ اکرام پیسی حدیث کی اور الحمد و قرآن مجید کے اور مسلم نے کہتی سی سلویت کے بچیرے کہتی سی اور نبی علیہ السلام پر سلام تو فرمائی جمالہ مکی حساب کر رہی اور نسانی ہوئی کہ دب بخاری شریف حدیث دی نمالیو مدار دی تاکم سلیوی شلا حرام دی دی پغلتا دی کل بخاری شریف کا حدیث دروب دی ندروب دی نبی علیہ السلام پر سلام حرام ہوئی نہ حرام نہ ہوئی صحابہ اکرام حرام ہوئی نہ حرام نہ ہوئی حلال رکھی در پر مزدورے باندے تھی نہ پدم باندے تھی پدم کیسے بھی دی الحمدللہ رب العالمین صورت کی بھی دی کسی بس واپس تھی الحمد واپس تھی عبادت باندے واپس تھی گرچہ جاہیل مرکب تو ماں داؤں یوں بجانے نہیں رہنے کی اتاثر لگیا تھی جاہیل مرکب تھی جب داہلی تو بخاری چلی ہوئی
اللہ جل شانہ ہو مجھے آیت کی مانا ہو یہی ولا تلو سمعت بالباطل وتكتم الحق حق دا باطل سلامت کا بڑا ہوئے حق دا باطل سلامت کا بڑا ہوئے چیز سنت کو سنا پیدا آج کیا ہو جائے گی مثال سو اللہ مصلی وحیل دا سنت تری خدقا نبی علیہ السلام و درود شریف درود شریف وحیل دا سوار حضرت سوار کی بلے کو تھی جاتی ہوں چیکر آزان شروع کو دادی نمک کے بعد اللہ مصلی و سپیکر بچے نوال دوست دو اللہ مصلی خطا دیا خدا کسی پر کے نخیر کے اوپر دا سنت سرے بدعات مالی کو دیکھو ولا تلو سلحا تا پھر مار دے درود شریف کو ایک ٹھیک تھی حق تھی خدا طریقہ سے اذان نمک کی بیوی دا باطل لی حق اور دا باطل ترمیز اگر بڑھو گئی دا تو مسلمان شاندار ہے مسلمان شاندار سے بات بیانے اگر چیدہ تری کوئی نہ ہو تری کوئی تو جہاں بیانے دا پر رسول سے یہ علاج ہے غلط دوا غلط پہ اور پک دوا ٹھیک ہوئی دا سے بنے کے چیدہ سنت تو سر دو پر شوق بولا دی چیدہ اوپر یقین تھی پر کتے جہاں چھوڑ ہوگی نہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سنت سر محبت ساتا لیکن جاتے تیرا معلوم ہے جتنے جے پر سنت تھی مکہ سے آتی ہے بنے گئے لیکن مثال جو سنے میں چھے تلیمہ ہوئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ خودے دے بہتر کا لی تلیمہ دیتا کچھ اکل آزان کو دامو پودو ہوئے صرف لا الہ الا اللہ بنا ہوئے سب ہوئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ کا دا خطا دا خیلی جیسا شور ہوئے محمد رسول اللہ ہوئے وہ سر پکا دے خدا کے زیادہ نہ دیتا دادا بھی اس لیے جب آزان دے خیلی لا الہ الا اللہ صاحب محمد رسول اللہ ہوئے نہ بھئے ہو جائے کیسے یہ جو صدی ہوئی کہ تلاوت کو خدا کے لیے بہتر کر رہا تلاوت کو منا کر رہے خود دا سمو کو کہ کلا ہونی ہوشی میں بیا بس ہاتھ دے لوں بس وقت کا پر لزو قرآن اللہ وزا سرعو سلام اللہ علیہ پر ٹھول زو او انت بڑے قبر سر حکمت بے کینو تیرا بطر بکو حد و سمو قبر سر بکینو بے شرک کرے کہ تیرا بطر یوں بکو او قرآن اللہ وزا کتان سرعو زو او دیمونی تبا تبا مجید خاتمو ربی تب قرآن مجید ہوئے تلاوت کو دا بہتر دے خدا کے زیادہ رہا دے چیدہ لسان روان سے زنانہ اٹھا ہے لگا روان دے ہو دے روان چھوڑ ہو گئی اور یہ دے ہو دے کے بعد اور چکر دے ہو دے کیر سی بیان نوم نا رچے دا رہا ہوں سے دباک کے بیان داستہ دیس رمینہ دا ندیس سر رمینہ دا اسی شرمین دا یا دا سیوں کو دا جیرات کو دا دے بہتا کر صدق اللہ و خیرات کو دا عجل دا حضرمون تاسیم چی مشکل بدلے ہوا سے دا خیرات کو دا بہتر دے یا چکر جمعہ شیم خیرات کو یا سلیوں کو دا جی برابر شیم خیرات کو نہ خیرات کو اجر لری مجھے کل از سواب نیت او ارادہ پر کینی بھی پر کبھی ہو لیا کاری پر کینی بھی تجھے دلے مکے والے پتے میں نبی علیہ السلام خیرات کرے تجھے جمعہ کے تو جمعہ کے نبی علیہ السلام خیرات کرے تجھے سلویتی کے نبی علیہ السلام پر سلویتی خیرات کرے صحاب اکرام کرے تابعین کو یہ اتنا رکھے کے شروع تو خیرات کو بہتر خدا سلویتی دریم آر جمعان فلیزہ تا مشہدت کی رشتہ اور اس کے مسئلے میں جنس کا مقرآن کے حکم کو نہ بے کم نمو اور نازیوں نے بے مقرآن کے دا بنے کے کہ خیر کا دبان دے زور ہو لی دا مجدہ دے لگی دا مقرآن کو آلی کے چہرے ہو کنا لانے کرے لی اور دے کہ نظر مجھے بہت لی تو خیر کا دبان دے غالب دے مسئلے کو لی دا دری میں مقرآن کے کو دا سر بہتے دے کو دا جمعے دے کو دا کال دے کہ خیر کے بانے والے کا ساتھ اکی اطلاع پر اکنو کرے گی دری میں سر بہتے بشیرے کی رشتہ خیرات کو بہتر کر دو لیکن نہ کسی میں نہیں کسی پتہ میں نہیں کی جو قدرے میں کی پس پتہ میں نہیں کی کہ وہ مکی کی کار میں اس کے لیے کی کار پورے سی گئے کی سنگو کا جو پورے سی گیا کی جو چکم یا زیادتی بیانے کی بنا اب وقت کی خیرات کی صدقہ خیرات کو لیے پہنڈ پس بہتر کر والا خدا ہم اثر کرے کہ رواجی بھی رواجی سے کہ یہ رب جب وہ دیکھنا رہا تھا ریل مال پر یہ اب وہ جو پس درسل ویلتی ہوں نکو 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 کافیو گران نو دا خیرات کیسے بہت ہو اجل کو تب ملو شی بنا حالا کوئی شی پلاس کری نہیں ہو حالے کم کام سے اٹھنی رہی ہو دو برقا خیرات کی قرار پس کرو خالق چیز آس کے ہاتھ ہو بس سبی دا سی بھی سنتا ہوں کہ امرگی لو مقتلہ کی کتار اپاد شو کما کل انسان لازے اپاد شو تانا پیسی رہا بار کتار پس کرا دو تانا تتا اللہ پانا تا تا چھا گیر چھتا رسال اللہ پس کرا دو لگو وہی خالق کو دیو چھتا رسائی بھی نہ الگا پیسے نے کم دیتے ہوئی کتاب تلی ہوئی سی دو اوپو دن تک دن تلی ہوئی سی نا کتاب پیدا ہوئی سی تو سلمان پیدا ہوئی سی دا خیلا تو سو پتی مستقلات آلے پیدا ہوئی سی نن سوا دا خیلات تکارا دا صدقی رکارا بہترین مصرف دا جواب دا غریبادان اور دا مدرسہ کہ اس نے کہا بس خیلات کو جمعات کرا ہے سشیل ہے جمعات ضرورت آپ کو رکھا
کاغذ بھی راتوں اللہ سے رحمت رکھا کہ طالبان نے جیسے جسے اوپر اس کا اجر ثواب پر کر دو دا بہترین مسئلہ تھی اور دانت چی خانان دیرا گوستی مالدار خلق دیرا گوستی اور غریبانان دیرا جیوال پر جیوال پر جمع کسر خلق کوئی خان کوئی خان سوئے تو خان خلوی خان سرطیم کی پیسی دیرا سوئے تقریب سوئی کوئی عام خلق کرنے کی یوشین کی بھی اور جو مالدار سوئی اس اسی کے لئے پیدا سال لوں تو بہارا سا جا کم اپنے اور ایتا جیسا سرطیم دا خان ملا مالدار اسے کی شہدار مالدار ہے مجھے کلام کے لئے کو سوک رہا پڑو خان رہا پڑو یعنی علی سے بڑا ہوا علی ملک سے بڑا ہوا خان سے بڑا حاضر سے بڑا میرے کیا سے چی خلق کچھ رکھنا ہوتے گا کہ آپ سے بڑا ہوا اس کے اوہ ملک سے تو سے بڑا ہوا تو حسن بات آوا نہیں کہ کوئی دیزان لگا رہا خیرات داری چی خد اللہ در ازوالا پانے ہوگا در سنت تر اقوار دیوگا پچن دور کی تاثر غریبانانی یتیمانانی فقیرانی ہر وارا کرا وارے نا پکور کے جیل کی دو دن کی ارس و مرسد اکتا چکے ہو کا اور داگی نبات سو کا اگر گول راوار اور غریبانان تفسیر کا پخانے سے تفسیر نے کہ خان اگر پہ جیلی اور غریب خبر سے خیر کرے غروں خر خر بسی غریب خبر سے خیر وہ مالدان نے سو بکو سبب خدمت تو حلق خدمت کو پہ جیل کو دا کامان زانے سے لگا سے دا مطاب تنا دنیا کی پیدا ملے اوشوا اور اگر تو آخیت کی پیدا ملے اوشوا ردی تسوی ولا تلبزوا الحق بالباطل حق بالباطل سمجھے ہو لیکن حرام مال بد حلال مال سرنے ہو سے کہ گناہ بد نیکی سرنے ہو سے کہ خراب چیز بد سم سی سرنے ہو سے کہ جتو پکا دے کہ اپ دکان کے شیخ ہسے اور خوشی دی مت دی دے اور بیکار دشا کی کس دی نا کیلو پشل لوی پس اس نے نشا پر لوٹ اور کوالے اگر دو سنت دوانی ہو سے ہو رہی یا بل مثال پیٹی کول کی مزیدار سارویری کا مزیدار پیٹ اوتاو کا مزیدار بانٹی تو اوپر ڈکی کے رسم کی بانٹی واسی نو بے روٹی کو حلال ہو و دادا چی اوپر اور بچی کتا جب کی کم شیئر سے ہاں پتہ باتی سرا نہیں ہو سے دا دور بھی کرے دفعہ کے لیے مقدس پتہ جب پتہ نہ ہے صرف تلاوت کے دور پر دوست کو نام کلا کو گرا لو کہ ہاں او باتیں جدا جدا جائز اور ناجائز دا جدا نہیں گناہ اور حرام اور ناجائے اور بہی چیزوں اور سواب کرو دا جدا ہے سرویتی دریمہ اور دا کلیزہ دا کسی بر شدر کی رشتہ من الحمدللہ دو لبی کی بن سر تعلق ساتھو نبر ایلیانی اور نبر بریانی پر بیان نیو جدا سمیر سنت تری تقیدات نبی انکار کو خبر ایلیانی نیو جدا خبر ایلیانی نسیس تسولت دوائیو دسر شدر کی بنا اور ایلیانی سواب کار نا الحمدللہ ولبیت اللہ دا اعتداء اللہ سنت تا سنت کرو بدعات تا بدعات کرو نبی رام لنم تا سنت کرو اور نا سنت و نیکار سنت و آنی عمل تو صدقہ خیرات ہر وقتی کبھرشی تدیر پر خاص دیر نہیں کم پر چی پندری و سر بیفتے کری زبانی میں کے چی کم سر بیفتے و سر بیفتے کری جگی بیل کو گرہ بزی چی کم آدم مسلمان آتی ہے اسی دادا پر کی بلند گاری خیرات کے اللہ تعالیٰ زیادہ پانے کو سماعت بیار مشہد تو پنی بن عدر میں ہوشی پتی خیال میں تو جسر کوئی شہر کرنے رکھ کے آتی کرو خانہ بنا ہوا غریب آنا ہوا چھپاگی کے ساتھ عدر میں ہوشی جگہ تشکیل نظری کے جماندہ رہی خان کو یہ تقل کی وقت ہوئی ساتھ مقامات کے ساتھ یہ دیمان پتر یہ دیمان تا بات تم رہاں نشتا یہ دیمان پانے خصوصی چاہ رساتی اور زمان کس پاس پنی مانے کٹے یہ دیمانہ جسے خبری گئے تو یقین ماندلے پیار ساتھ پکا گئی کم وقتی سے صدقہ کوئی بھی صدقے بہترین مصرف کی تا یقین دی یہ مانا اور مانا پیار ساتھ دانش نے مالدار بچوں نے تاوی کی دمالدار بچی مانن سلام اور دمالدار بگاڑی سلام اور دمالدار پخرم پٹتوں سلام اور غریب سلیم مدسہ سلام نا تا شریف کو مرقی مند اسلام تا اعتدال اور دا محبت کا رقی چاہیے کہ غریب اور مالدار اپنیوں طلبانی برابری اللہ جل شانہ دی مولا دبی رات او د شرکیات او خرافات المقدسه تو اللہ جل شانہ فرمائے یا بنی اسرائیل اذکروا اے اولاد یعقوب علیہ السلام اے بنی اسرائیل اذکروا کا سیاق کی نعمت الکی لما نعمتنا انعمت علیکم فيما تنعمات بتا سبحان دی اوفو بعہدی اور تاسو پر اوالے ہوگی زمان پر آدھو پانے پدے پر آمبر اور پدے کتاب کی ایمان نوڑی تاسو ماں سر وعدہ کرے گا او کی بیان دے کن سے بکھولا کن تاسو سر وعدہ چھے تاسو ماں جنب تداخل کن کن آونا پر مباب پر وہی آئے اکرام ہون اور پاس زمان تاسو ہی رہے گی نو مخلوق نم یہ رہے گی رخالق نے یہ رہے گی کہ اختیارات کو اس کا ٹوٹ دی ہم پر اعلاوات یہ اللہ اکر
چلے نہیں تو ہم تو آمنو بمن انزل تو مصدق اللہ ما معکم آتاس ایمان نوری کام کتابان جمانا جل کل قرآن مجید مصدق اللہ ما معکم دا کتاب تصدیق تو ممکنی دا کتابون کتاب سرد تبراتی دیر زبور دی ولا تکون وقتا سمکی کے اول کافر بھی اول انکار تو ممکنی دا قرآن مجید جا در بیر السلام و سلامنا اے یہو جانا اے بری سریو ولا تشتدو وقتا سمک لئی دنیا کما پیسے ہی لگے تو سمن پلیلا بنے کٹے بنا لینا ٹول دنیا وزن اللہ پر دربار کے دیو پانچ نظر برابر ہونے دے تو سمان پلیلا دام برابر دنیا ہم برابر نہ دنیا کا مقابلہ کی دن کی تحریک کے تو جو دنیا بدل کے ان کے کام واپس نہ ولا تشتروا تاسما اپنی بھی آیا کی تو مقابل آیا تو زمان کی رمن پہ مطلب پیسے لگے کوئی آیا بتپون اور خاص زمان تاسو لے لے گے ولا قلب سرحق بل بابے اور تاسو مگر مرتبے مطلبے حق لرا تولاد کرا بالباب پہ تحریف سرا رفت العید مقبر سرا یہودا تورات کی بدل کے تقریب نہیں کرتے تھے کہ نہ اللہ فرمائے چتا سو دبا تورات کو بدلے لگے نہیں پر سو مان یا ولا تعمل قلب سر حق بالباطل اور تا سمت پر کرے حق لرا سنت نبی علیہ السلام لرا بالباطل دبلا تو سرا سنت سر بلا نہیں ہوتے تو بدت بدت کی سنت سنت یا ولا تعمل سر حق اور تا سمت گڑبڑ کرے حلال مال بالباطل تو حرام مال باندھے چ حلال کٹا لے کٹا ہوا ہے جو تا باطل گناہ حرام دے لے ہوتے کی تو دا بڑے حرام سادہ لے دالت حرام سادہ لے حلال جان سر خراب ہے جب اس لئے کہ حرام لوگ ساسو پر حلال جان کون جان سر اگر بڑھو حرام مال حلال آمد ولا تلبسو حقا اور تا سمت مدر بڑھ کرے ہم لرا بالباطل دا باطل سرا وَتَكْتُمُ الْحَقَّ أَوْ تَسْمُعُ بَكَرَ الْحَقَّ لَا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ أَوْ هَذَا الْجِتَاءُ سُبْحَانَهُ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ أَوْ تَصَدَّقُوا كَمُنْ وَآتُوا الزَّكَاةَ زَكَاةَ فَرْقِ وَلَكُمْ تَصْرُكُوتِ مَعَ رَكْعَيْنِ رُكُوعٌ كُسَرَا اے مسلمانان تاسو رکوع کې د رکوع کوم مسریه د جمع سره موجود کې راکعین رکوع کوم کې هر چاته موجود په جمعات کې او رکوع دې کسان ته موجود کې چې جمع ولاړ الله پرمې چې موږ چاته کې جمع سره موجود کې سان سره موجود ته توجه کوو د جمع د مصطفی باندې وسه یا بنی اسرائیل اذکروا اے اولاد یعقوب علیہ السلام اے بنی اسرائیل اذکروا تاسو یاد کړئ نعمت یلتی رمہا نعمتنا انعمت علی کرچمات کے نعمات تلو پتا سبا دے و اوفو تا سبروان کئی بیاہدی قوادر زمان اوفی بیاہدی تو لبت زبت پورکم بیاہدی تو موادی استاسو زبستا سبروانی بہت جنگ کو مداخل کم و ایجای پر حبون او خاص زمان تاسو لے لگے وادی ملک پر جیم و قوی وادی سر کم سوے خاص زمان ہو جائے گی تو آمینو موتا سے ایمان نوڑے بیما انزل تو باب کتاب کے مانا ذکر دے قرآن و بلین و سب دقل لما مانم دا کتاب تصدیق تو ان کی لدار کتاب رو چتا سو سردی لما دار کتاب رو ما کم چتا سو سردی توران تین جیر سبور دا این تصدیق تو ان کی دا کتاب بس ہمیں نظر دوار کو کتون کتاب ہو لی ہوگی ولا تکونو اوتا سمکے گے اول کافر بھی اول انکار کرو کی پدی کتاب باندی پدی پیغمبر باندی ولا تشترو بی آیاتی اوتا سما خرائی مبدلوی بی آیاتی زم آیاتنا سمانا قلیلا پا مقابلہ دا پیسو کی پا مقابلہ دا مال کی یا ولا تشترو اوتا سما خرائی بی آیاتی پا بدلو دا آیاتنا زم پا بدلو دا نبی علیہ السلام دا سفتون اوتی زم آیاتنا پا قولان کیو سمانا قلیلا پیسی لگی دنیا
جائز عمل لرا، سنت عمل لرا، بالباطل گناہ سرا، حرام مال سرا،